ਵਸ ਲੱਗਦਿਆ ਕੋਈ ਪਰਦੇਸ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੂੰ ਵਤਨ ਛੋੜ ਕੇ ਵੇਖਤੇ ਸੀ ਕੀ ਵਤਨ ਤੋਂ ਦੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم کیا حال ہے جی میں بھراؤ سارے ٹھیک ہو سو والو سو خوش باش ہو سو اللہ نے حفظ ایمان وچ ہو ستا اپنی زندگی اس انداز نال گزار سو باقی ویور اس ٹائم اپنے گھر ہے کول باہر ہی کھلوتے ہیں جناب تے اج جناب چھوٹا جا فنکشن جا رہے ہیں تے باقی اج شان بھائی دی جا رہے ہیں جناب اپنے وطن چھوڑ کے دوسرے ملک سعودی عرب تے باقی جناب والا چھوٹا جا فنکشن بھی رہے ہیں جس وچ ساری تین جو بھی فیملی ہو سنکٹ میں تے باقی جناب لائک میم صاحب آئے اور لگے ہیں جی دیکھ بنانے تھے تے اس کے بعد یہ جناب تھانوں دس رہے ہیں صورت حال تے ٹھیک ہے پھر جناب والا جی تک لو جی ماشاء اللہ جی لائک میم صاحب سارے جی دیکھ تیار ہوں کیا حال ہے ٹھیک ہو اور چیز صحت بھی ٹھیک ہے نا تے باقی جناب کم سٹارٹ ہے جی کم تیار ہے جی تیار ہونے لگے ہیں تقریباً اینڈ لگے ہیں باقی جناب تک لو جی ہوں لائک میم صاحب نے کم سٹارٹ کیا اپنا باقی لالا اور کتنی دیر لگ سی تقریباً لی تیار ہے جی ٹھیک ہو گیا باقی جناب تیار ہو گیا اس کے علاوہ فی الحال ہی ہے نا فنکشن جی ٹھیک ہو گیا باقی ہوں لالا شمیم صاحب نے تقریباً کم تیار اپنا گھر چھوڑیا ٹھیک ہے لالا پھر اب جی سابر صاحب آ گئے جناب ہوں کھانا شانا کھان لگے اس کو اگر پاپا منیر ہو رہی نصیر سمیر طیب صاحب بھائی باقی جناب جو منیر صاحب آئے جو منیر صاحب عتیق صاحب بیٹھے ہیں ادھر جمیل صاحب بھائی رمضان ری تے اس کے بعد کمران بھائی ری ہے جو نصیر صاحب نے جڑے نال جا رہے ہیں بھائی دی تے باقی جناب یاسر بھائی ری ہاں جی جناب کیا حال ہے جی ٹھیک ہو بس پھر مکی پاپا کون ہے ڈر لگتا ہے نا باقی ماشاء اللہ جی بس لگدیا کوئی پردیس نہیں جاندا او میرا چن مجبوریاں ہندیاں نے تو وطن چھوڑ کے ویکھتے سی کی وطن تو دوریاں ہوندیاں نے کسے دے کچھ نہ لگ دے اسا کسے دے کچھ نہ لگ دے نہ کوئی ساڈا دردی دیسوں کڈ کے پردیسی کیتا وا مولا تیری مرضی سفر سٹارٹ باقی جناب ہے نے تو ذیشان بھائی تے نصیر بھائی دی باقی جناب اسی
اپنے سفر سٹارٹ کیتا ہے اسلام آباد ایئرپورٹ تے باقی جناب والا دوستاں نال نال تواڈے نال اپنے دے رہا ساں تے ٹھیک ہے پھر جناب والا جی اسی آ گئے نے میاں جی ہوٹل تے باقی جناب اے تک لو جی نا نا سر پوری بارڈر جناب ویو آوے وچ اساں جناب شہر کام کر رہے ہیں جاؤ باہر جاؤ تے میاں نال کچھ دوستو دال جی منگوائی سی اج شان بھائی راں کو پوچھنے کہ صورت حال تھی ہاں جی جناب ساری مکا گیا ہن پوچھنا صورت حال ہے ہاں ٹھیک ہو گیا کیا ہویا ہن مزے دی دال ہے ماشاءاللہ اچھی بنتی ہے میاں جی دی خاص اسپیشل مشہور دال میاں جی دا ہاں ٹھیک ہو گیا دیسی کی ہو رہا ہے ترکا لگے ہوئے جس طرح کہ اسی جناب پہنچ جائیں جی کناس ایئرپورٹ تے باقی جناب ہے تک لو جی مسے لتھن گڑیاں تو پارکنگ گڈی لائی گیا باقی ہن جان لگے ہستا ہستا اگے تے تانوں دساں گے صورت حال دو نالو نال تے اس علاوہ جناب والا چلنے اگے تے تانوں نالو نال دساں گے جی جس طرح کہ اسی ایتھے پہنچ جائیں جناب جی بوٹنگ وغیرہ ہونی ہے باقی تھک لوتے ہیں فلحال باقی جناب انتظار کر رہے ہیں شان بھائی جی باقی جناب والا صورت حال ہے اتنے نہیں جس طرح کہ اسی اگا آ گیا باقی جناب انہوں نے ووٹنگ کی تقریباً ادھا گھنٹہ دے پے ہے جس کی وجہ تو اساں آخیا کہ اساں تھوڑا جہا نا بھن بھراوا کی تھوڑا جہا وزٹ کروانے ہاں تے اس علاوہ جناب وہ تے سارے اتھے کھلوتے سن میں کہا چلو میں ہی پھر ٹر لینا تساں نے پھرنا ٹرنا تے باقی جناب والا جی سامنے آ گئے جی اسی باہر ادھر اپر ماشاء اللہ جی ایئرپورٹ نہیں جی ہے نا بڑی اچھی رہی ہے کیونکہ جس وجہ تو اتنا رش وغیرہ روڈ وغیرہ بلاک نہیں ہونی رش تو ہے ہی ہے باقی اس علاوہ جناب والا اس سائڈ تو اگو پلیٹا وغیرہ اڈنیا اپنے چل کر کے کوئی صورت حال ہے تھوڑے نالوں نال شیئر کرنے ہاں چلنے واپس ہی صورت حال ادھر دینی سی فلیٹ وغیرہ کوئی نہیں فی الحال نظر تو نہیں آ رہی اڈنے اڑان ہونے لگی تو باقی چلنے جی جہاں وزٹ کرنا سی وہ دسنے پارکنگ وغیرہ ساری بنتی باقی چلنے جی ہوں ادھر واپس ٹھیک ہے بھی اوپر چل کے اگو صورت حال تکنے پھر تھوڑے نو اپڈیٹ دینے سنگ نہیں رہے او پیار نہیں رہے پائی پائیاں تو دور ہو گئے او خلوص نہ رہے وچار نہ رہے قیدی
مُك گئے او گل نہ رہے گلزار نہ رہے بن مطلب سینے نال جو لاوے او دل نہ رہے دل دار نہ رہے ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਕੜਾਈ ਸਾਈਟ ਹੈ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਰਿਕਵੈਸਟ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਕਮੈਂਟ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਫਿਰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ ਨਾਲ ਤਦ ਤੱਕ ਆਪਣਾ